नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं जिन पे आज बात हो सकती है, बहुत से सवाल उठ सकते हैं, बहुत से सवालों का हमें जवाब भी लेना है। इसी चीज़ को देख लीजिए कि आज काबीना का जब इजलास हुआ, और काबीना का इजलास हर मंगल को होता है, तो एक दिन पहले जो चीज़ बहुत बड़ी खबर थी और जिसे 92 न्यूज़ ने ही ब्रेक किया था, F9 पार्क, इस्लामाबाद में वाक़ 750 एकड़ के F9 पार्क को गिरवी रख के 500 अरब रुपए लेने का जो मंसूबा बनाया था, जिसकी मंजूरी मांगी थी वजारत ख़जाना ने, उसे आज पाकिस्तान की वफाकी काबीना ने मुतफ़क्का तौर पे रद्द कर दिया। न सिर्फ रद्द किया बल्कि बताया जाता है कि खासा माहौल गर्म था जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने बहुत तंबीह की और ये सवाल उठाया कि ये समरी भेजी किसने, ये ख्याल या आइडिया आया कहाँ से। ताहम ये भी बताया जा रहा है कि अब इस्लामाबाद F9 पार्क के बजाय इस्लामाबाद क्लब जो है, जो मरी रोड पे वाक़ है, उस क्लब को गिरवी रखने की बात जो है हो रही। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन ग़ालिबन इससे कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो डेवलपमेंट है जब चेयरमैन नैब ने आज इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बात करते हुए वहाँ एक ब्रीफिंग की, बिजनेसमैन से बात करते हुए, और उन तमाम सवालात का, उन तमाम इल्ज़ामात का जो बढ़ते चले जा रहे हैं गुज़िश्ता कई महीनों से, उनका जवाब देने की कोशिश की। मैं आपको याद करवाऊँगा कि जनवरी के शुरू में, सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि 2 जनवरी को जब ख्वाजा आसिफ साहब की गिरफ्तारी का मामला था नैब के सामने, तो एहसन इकबाल साहब ने नैब के हवाले से क्या इल्ज़ाम लगाया था। मोहम्मद आसिफ साहब की गिरफ्तारी, पाकिस्तान में इस वक्त जो नैब गर्दी जारी है उसका ताज़ा शाहकार है। नैब इमरान नियाज़ी की ज़ैली तंजीम बनकर अपोजिशन के ख़िलाफ़ इंतकामी एजेंडे को आगे बढ़ा रही है, लेकिन नैब की ये कारस्तानियाँ इमरान नियाज़ी की हुकूमत को नहीं बचा सकती। यानी नैब जो है वो इमरान खान नियाज़ी का एक अपेंडेज है, एक टूल है, यहाँ तो एहसन इकबाल साहब ये कहते हैं। लेकिन एक हफ़्ता पहले एहसन इकबाल जनाब खाकान अब्बासी साहब ने 15 तारीख को नैब के बारे में क्या कहा, नैब के कानून के बारे में, वो भी सुन लेते हैं। नैब ना कानून के मुताबिक है, ना आइन के मुताबिक है, ना हक़ाइक़ के मुताबिक चलता है। ये सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का इदारा है, और जो ब्रॉड शीट केस में हक़ाइक़ सामने आए हैं, उसके बाद ज़रूरत अगर एक मुल्क में इंसाफ हो, कोई कानून हो, तो आज नैब के इदारे को बंद करके इस मुल्क के अवाम को इस मुसीबत से निजात दिलवानी चाहिए। नाज़रीन, लेकिन नैब के ऊपर ये इल्ज़ामात सिर्फ PMLN की तरफ से नहीं लग रहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इसी किस्म के ख्यालात रखती है। आसिफ अली जरदारी साहब ने बहुत पहले, तकरीबन 2 बरस पहले ये कह दिया था कि पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान का ढांचा और नैब दोनों इकट्ठे नहीं चल सकते। या तो नैब चलेगा या फिर इकॉनमी चलेगा, दोनों साथ नहीं चल हुकूमत। या तो नैब चलेगा या फिर इकॉनमी चलेगा, दोनों साथ नहीं चल हुकूमत। या तो नैब चलेगा या इकॉनमी चलेगी, दोनों साथ नहीं चल सकते। ये वो आर्गूमेंट है, ये वो जुमला है जिसे पाकिस्तान के बिजनेस के सर्कल्स में भी सैकड़ों हज़ारों दफ़ा दोहराया गया। और आज जब चेयरमैन नैब चैम्बर ऑफ कॉमर्स से इस्लामाबाद में खिताब कर रहे थे, वहाँ बोल रहे थे, तो इन तमाम सवालों का चेयरमैन नैब ने जवाब देने की कुछ इस तरह से कोशिश की कि गुज़िश्ता 3 सालों में 487 अरब रुपया रिकवर किया हम, कि एक जेन्युइन बिजनेसमैन में और एक डकैत में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। डकैत का सवाल है तो उस तरफ कानून भी इजाज़त देता है और उस तरफ जाना भी होगा। एक मज़मूम प्रोपेगेंडा जारी है, तवातर से जारी है। सिर्फ ये नहीं कहा गया कि ये कोरोना नैब ने फैलाया है। प्रोपेगेंडा सिर्फ वो लोग कर रहे हैं जिनके खिलाफ या इंक्वायरी चल रही है या इन्वेस्टिगेशन हो रही है। किसी किस्म की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का कोई सवाल नहीं। और जिन लोगों का ये कहना है कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते, उनसे मुद्दलाना गुजारिश है कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ चल सकते हैं, करप्शन और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते। बुनियादी तौर पर चेयरमैन नैब का ये कहना है कि कोरोना के अलावा, कि कोरोना फैलाने के अलावा तकरीबन हर इल्ज़ाम नैब पे लगता है। उन्होंने इस तकरीर में, अपनी आज के इस खिताब में ये भी कहा, चूँकि मैंने वो सारा खिताब तकरीर उनकी देखी, उसमें उनका कहना यह था कि वो जब टेलीविज़न खोलते हैं उन पर हर किस्म का इल्ज़ाम जो है वो देखते हैं कि नैब पे लगाया जा रहा है, जबकि नैब ने 487 अरब रुपया जो है गुज़िश्ता 3 बरस में रिकवर किया है। और नैब के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा वही अनासर कर रहे हैं जिनके ख़िलाफ़ केसेस जो हैं वो चल रहे हैं। लेकिन इतना ही नहीं है, जैसे ही चेयरमैन नैब ने अपना ये खिताब
खिताब मुकम्मल किया तो फौरी तौर पर पाकिस्तान के अंग्रेज़ी के बड़े अखबार डॉन ने अपना एक एदारिया लिखा, बहुत ही सख्त नैब के ख़िलाफ़। उन्होंने कहा कि चेयरमैन नैब जो है वो इम्पार्शल नहीं है, और उसका एक जुमला बहुत इंटरेस्टिंग है कि द नैब चेयरमैन इज़ ऑन अ वीक विकेट when he claims that his organization is impartial. No, it is not. NAB is a deeply flawed entity functioning on the basis of an equally flawed law. यानी वही बात जो खाकान अब्बासी साहब ने कही कि NAB का तो ना कानून दुरुस्त है, ना NAB का काम करने का तरीका ठीक है, उसी चीज़ को डॉन अखबार के इदारिये ने भी दोहराया। ये तो एक केस है, यहीं से हम बात का आगाज़ करना चाहेंगे। मुझे आज की इस नशिस्त में ज्वाइन कर रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब, वफाकी वज़ीर हैं, स्टेट मिनिस्टर हैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स के, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ऑफ कोर्स इनका ताल्लुक़ है, मर्दान से MNA हैं, और मुझे इनके साथ ही ज्वाइन कर रहे हैं। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे PMLN के सीनियर रहनुमा पाकिस्तान के एक्स फाइनेंस मिनिस्टर जनाब डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब ज्वाइन कर रहे हैं, जो जनरल सेक्रेटरी भी हैं PMLN सिंध के, जैसे मैंने बताया कि फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं। मुझे इस वक्त कराची से वीडियो लिंक के ज़रिए ज्वाइन कर सकेंगे। कमर ज़मान कायरा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, पाकिस्तान के ट्वाइस इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, प्रेसिडेंट हैं PPP सेंट्रल पंजाब के, मुझे इस वक्त ज्वाइन कर सकेंगे एक फ़ोन लाइन पे। वंस अगेन अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट। यहीं से बात का आगाज़ करता हूँ। अली मोहम्मद खान साहब, आपसे ही बात का आगाज़ बनता है। क्या ज़रूरत महसूस की चेयरमैन नैब, जो अमूमन चुप रहते हैं, कि उन्होंने आज वो फटी पड़े, उनको अपना दिफा करना ही पड़ गया? क्या वजह है इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहुत शुक्रिया। शायद उन्होंने ज़रूरत महसूस की हो क्योंकि काफ़ी सारी गुफ्तगू नैब पे होती है। अपोजिशन के अरकान ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाते हैं, कुछ हम लोग डिफेंड भी करते हैं, जो ज़्यादा मेरे ख्याल में हमें डिफेंड तो नहीं करना चाहिए क्योंकि हम उनके रिप्रेजेंटेटिव्स तो नहीं हैं। कुछ हम में से हम लोग बाज़ चीज़ों पे तनकीद भी करते हैं जो हमारा हक है एक सियासी कारकुन का होते हुए, लेकिन चूँकि नैब एक रियासती इदारा है, हुकूमती इदारा नहीं है, रियासती इदारा है, और पार्लियामान की हद तक अगर आप देखें तो हम उनको रिप्रेजेंट करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के ज़रिए। जब कोई सवाल उन पे उठता है, कोई कॉलिंग अटेंशन या इस टाइप की कोई चीज़ जब आती है, तो एक रियासती इदारे पे जब उसके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा हो तो फिर हुकूमत का एक फ़र्ज़ बन जाता है कि आप उसका एक मुनासिब तरीके से जवाब दें। ज़रूरत से ज़्यादा डिफेंड भी नहीं करना चाहिए क्योंकि ज़ाहिर है वो एक आज़ाद इदारा है और अपने फैसलों में जो है वो कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक आज़ाद है। अब जो उन्होंने बात की है, एक बात से तो मैं शायद अगर वो ना भी करते तो आपके प्रोग्राम में मैं कर देता, जो आपने बात की जरदारी साहब की, शायद आपने बात की कि नैब और पाकिस्तान इकट्ठे नहीं चल सकते। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान और करप्शन साथ नहीं चल सकते, पाकिस्तान और नैब साथ ही चलेगा, लेकिन वो नैब जो इंसाफ करे, जो इंसाफ के मुताबिक चले। सुकम उसमें है, प्रोसेस में कमजोरियां हैं, जिसका जावेद साहब को भी इसका एहसास जरूर होगा, और वो एक ऐसा काम है जो जावेद साहब ठीक नहीं कर सकते। मैं चेयरमैन साहब की बात कर रहा हूँ, वो काम हम लोगों का है जो हम इधर, मैं पार्लियामेंट हाउस में बैठा हूँ, अभी इजलास खत्म हुआ है। हम लोगों का काम है कि अगर हम समझते हैं कि इंसाफ का निज़ाम ठीक नहीं है और उसमें करप्ट लोगों को छूट मिल जाती है, उनको पकड़ने के निज़ाम को मजबूत और मजबूत करने के लिए हम लोगों ने कानून साजी करनी है। वो नैब नहीं कर सकती, जो सुकम है वो हम ठीक करें, लेकिन चूंकि करप्शन के खिलाफ कानून साजी करना और करप्शन की बेखुनी करना कभी भी इन दो जमातों का जो आज अपोजिशन में है, PP और नून लीग, उनका कभी ये एजेंडा नहीं रहा, कभी उनका प्रायोरिटी लिस्ट पे टॉप 1, 2, 3 में नहीं रहा। उन्होंने नहीं किया, वक्त आ गया है कि हम करें। मैं ये समझता हूँ कि नैब और पाकिस्तान साथ साथ चल सकते हैं, पाकिस्तान और करप्शन साथ साथ नहीं चल सकती। नैब और पाकिस्तान साथ साथ चल सकते हैं, पाकिस्तान और मेगा करप्शन साथ साथ नहीं चल सकते। अली मोहम्मद खान साहब, बहुत सी बातें आपसे करनी है, मुझे कैबिनेट का हाल भी आपसे समझना है, लेकिन ज़रा मुझे डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब की तरफ आने दीजिए। डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब, आप पाकिस्तान के एक्स फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके हैं, आप एक प्रोफेशनल हैं, आप एक बड़े रिस्पेक्टेड प्रोफेशनल हैं, आप लिखते भी हैं, आप इन मामलों को समझते हैं। हम बड़े लकी हैं कि आज हम जब बात कर रहे थे, आज चेयरमैन नैब ने बात की है, चूँकि बात करप्शन की है, फाइनेंस की है, फाइनेंशियल इशूज़ की है, फिर और भी इशूज़ इकनॉमिक, और आप हमारे साथ हैं। चेयरमैन नैब का ये कह रहा है कि उन्होंने गुज़श्ता 3 बरस में उनकी लीडरशिप में नैब ने 487 अरब रुपए जो हैं वो रिकवर किए, यानी 487 बिलियन, यानी ये तकरीबन
500 अरब रुपए की रिकवरी लीगल प्रोसेस के जरिए बन जाती है। दूसरा उनका पॉइंट यह है कि वो जब टीवी खोलते हैं उनके खिलाफ तनकीद हो रही होती है, जैसे मैंने सुनाई, कभी आसिफ अली जरदारी साहब हैं, कभी पीपल्स पार्टी के लीडर हैं, कभी एहसन इकबाल हैं, कभी खाकान अब्बासी साहब हैं, कभी और लोग हैं। वो ये कहते हैं कि ये वो सब इंटरेस्टेड पार्टीज़ हैं जिनके खिलाफ नैब ने केसेस खोल रखे हैं, तहकीकात, इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरीज खोल रखी हैं। उन्होंने उस सारी अपनी जो आज के खिताब था उसमें उन्होंने कहा कि कोई बिजनेस ग्रुप जिसकी हैरेसमेंट अगर है तो आप मेरे सामने लेकर आएँ, और हम तमाम बिजनेस के जो केसेस हैं जिनका ताल्लुक टैक्स से है, इनकम टैक्स से है, कस्टम से है, एक्साइज से है, FBR के मामलात से है, उनको हम निकाल रहे हैं। कोई भी एप्लीकेशन हमारे सामने ले आए हम उसे भेज देंगे FBR के सामने, और लोगों ने उसकी तायद भी की जहाँ पर डिस्कशन हो रही थी। तो आपका फिर केस बनता क्या है नैब के खिलाफ? शुक्रिया मोहित साहब फॉर योर वेरी काइंड वर्ड्स अबाउट मी। देखिए, गुजारिश ये है कि किसी को भी, कमर जमान कायरा साहब, मैं, आप या अली मोहम्मद, किसी को भी करप्शन के खात्मे से कोई परेशानी नहीं है। हम सब चाहते हैं कि करप्शन मिनिमाइज हो जाए या ख़त्म हो जाए। सवाल ये है कि क्या नैब एक फ़ाल इदारा है जो करप्शन ख़त्म कर रहा है? मैं ये समझता हूँ कि नैब उस किस्म का लाइफ गार्ड है स्विमिंग पूल के पास, जो बैठा हुआ तो है, रोज़ बच्चे मर रहे हैं डूब के, लेकिन नैब कुछ भी नहीं कर रहा। आप देख लीजिए कि नैब मुशर्रफ साहब के ज़माने से आया है, क्या पाकिस्तान में उस ज़माने से करप्शन कम हुई है? ये करप्शन बढ़ती है, ये आप खुद असेस कर लें। नैब ने किन करप्ट लोगों को पकड़ लिया है? नैब ने मुझ जैसे लोगों को तो पकड़ के जेल में डाल दिया। मतलब मिसाल देखिए कि मैं और अब्बासी साहब में हर हेयरिंग पे गए, हर इन्वेस्टिगेशन पे गए, कोई डॉक्यूमेंट हमारे पास नहीं था जो हमने इनको नहीं दिया। इनके पास डॉक्यूमेंट से हम तो कहीं पर कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं रोक रहे थे, हमको जेल में डालने की क्या जरूरत थी? मतलब वेर वी नॉट कोऑपरेटिंग? जो उसूल होता है कि आप लोगों को जेल में जब डालते हैं कि अगर आपसे कोऑपरेट ना कर रहे हो या इन्वेस्टिगेशन रुकवा सकते हो या उनके पास कोई डॉक्यूमेंट्स हो, ऐसी तो कोई चीज़ नहीं थी। दे हैड ऑल डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद हमको जेल में रखा मिसाल के तौर पे 3 महीने 4 महीने, और उधर कभी जिंदगी में पूछने भी नहीं आए, कभी बात करने भी नहीं आए। तो मतलब आपने ज़्यादातर लोगों को तो आप ऐसे ही जेल में डाल देते हैं विदाउट ट्रायल, विदाउट द बेनिफिट ऑफ अ ट्रायल, विदाउट फाइंडिंग गिल्टी। तो आप ये कौन सा, मतलब ये कौन सा दुनिया का उसूल है, ये कौन सा प्रिंसिपल ऑफ नेशनल जस्टिस है कि मैं इस वक्त, आज अगर आप मुझे नैब का चेयरमैन बनाए, मैं कल मोहित पीरजादा को जेल में डाल दूं, कल मैं अली मोहम्मद खान को जेल में डाल दूं, कल मैं कमर जमान कायरा को जेल में डाल दूं कि तुम जेल में जा रहे हो क्योंकि मैं कह रहा हूं, बस खत्म। ये मेरे कहने पर तो नहीं होता ना। तो आप मुझे बताइए कि एक तो इस किस्म का आपने फिरौनी पावर दे दिया है नैब को कि आप जिस शरीफ आदमी को उसकी पगड़ी उछाल दें उसको आप जेल में डाल दें, नंबर 1। नंबर 2, आपने कौन सा करप्शन कम करा है? क्या आपने करप्शन के खिलाफ पाकिस्तान में, क्या सेक्युलरली करप्शन कम हो रहा है क्या 15 साल के अंदर? क्या करप्शन का? और फिर उसके बाद जो हम वहां बात करते हैं हुकूमत के कि भाई आप जो है वो मुल्तान के BRT का आपने इन्वेस्टिगेशन किया है जिसके 20 से 25 अरब रुपए लगे हैं, लेकिन 105 अरब रुपए पेशावर के इन्वेस्टिगेशन में BRT पे लगे हैं। आप उसको इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकते। चीफ जस्टिस ऑफ बुनियादी तौर पर जो पहला इशू है, 2-3 इश्यूज आपने उठा दिए ना डॉक्टर साहब, मैं एक इशू पे मुझे आने दीजिए। आप जो बुनियादी तौर पे चीज कह रहे हैं कि डॉक्यूमेंट्स इनके पास थे, आप लोग दौड़ नहीं सकते थे, आपको गिरफ्तार करने की जरूरत नहीं थी, वहां से जो तासुर मेरे जहन में आता है कि नैब को एज ए टूल ऑफ इंटिमिडेशन, डराने के लिए, लोगों पे दबाव डालने के लिए, सियासी तौर पे पॉलिटिकल प्रेशर के लिए, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए एज ए टूल है। यानी आपको जेल में डाल दिया सियासी लोगों को, उसके बाद पूछा नहीं, वापस आके इन्वेस्टिगेशन नहीं की। यही चीज आप कह रहे हैं ना कि प्रोफेशनल बेसिस बनता नहीं था गिरफ्तारियों का आपके केस में और खाकान अब्बासी साहब के केस में। ये आपका पॉइंट है। और सेकेंडली सर, कि मुझे ये बताएं कि क्या पाकिस्तान में करप्शन कम हुई है? आप ये देखें ना कि मलिक रियाज के जो 450 अरब रुपए हैं वो तो सुप्रीम कोर्ट ने लिए हैं। नैब किस चीज का क्रेडिट ले रही है? वो तो सुप्रीम कोर्ट ने 450 अरब रुपए लिए, पूरा इधर जाके बैरिया टाउन बन गया। नैब क्या कर रही थी? मुझे ये बताइए कि नैब ने आज तक कौन सा पाकिस्तान के अंदर बंदे को पकड़ के गिल्टी कराया है? लेकिन वो जो कह रहे हैं कि 487 अरब रुपए हमने रिकवर किए, उसमें 487 अरब रुपए का वो एदाद शुमार दे रहे हैं। उसमें से गालिबन 487 के अंदर वो है जो मलिक रियाज साहब ने देने वाले। जी वरना मेरे भाई, इसमें 450 वो हैं जो बहरिया टाउन में देने हैं, वो भी पूरे नहीं अदा हुए वैसे। जी, वरना आप ये सोचे ना मोहित पीरजादा साहब कि अगर 150 अरब रुपए साल के जमा कर रहा होता नैब, तो हफीज शेख साहब हफ्ते में एक दिन उनके पास चले जाया करते कि बहुत शुक्रिया आपका, इतने पैसे दे रहे हो आप। दिस इज 0.4% ऑफ GDP। वो तो बजट डेफिसिट कम हो जाता। मतलब फाइनेंस मिनिस्ट्री तो बड़ी खुश होती है नैब से। मैंने तो कभी अली मोहम्मद खान साहब को, अली मोहम्मद खान साहब, ये तो डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब ने, अली मोहम्मद खान साहब, ये डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल ने एक बड़ा भरपूर केस प्रेजेंट कर दिया है कि नैब एक टूल है हुकूमत की पॉलिटिकल मैनेजमेंट का।
ڈاکٹر صاحب دیکھیں، میں اس بات سے انکار نہیں کرتا کہ جو نیب کی پروسیس ہے وہ اس طرح سے نہیں ہے 100% جس طرح ہونا چاہیے. یعنی کہ یہ لوگ گلاس کو جو ہے وہ آدھا خالی دیکھتے ہیں، ہم اس کو آدھا بھرا ہوا دیکھتے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جتنی گرفتاریاں ہونی چاہیے اور جتنی ریکوریاں ہونی چاہیے وہ نہیں ہو رہی. پاکستان آج اس مقام پر ڈاکٹر معید پیرزادہ صاحب اگر پہنچا ہے، اگر براڈ شیٹ میں ہمارے جو ہیں وہ کہانیاں نکل کے آ رہی ہیں جس پہ کسی پاکستانی کو فخر تو نہیں ہو سکتا کہ ان پیسوں کی کمیشن ہم سے مانگ رہے تھے جو ان کو کچھ اس کا ملا بھی، کہ وہ انہوں نے اس چیز پہ کمیشن لینا تھا کہ پاکستان کے لیڈران اور پاکستانیوں نے، صرف سیاستدانوں نے نہیں اور بھی پاکستانیوں نے جو پاکستان کے خزانوں کو مختلف طریقے سے اس کو لوٹا، اس کی خبر دینے کے لیے. ایک شرم کی بات تو ہے نہیں نا کہ یو نیم اٹ اینڈ یو ہیو اٹ. اٹس اے اسٹوری آف It's a story of shame and further shame. پاناما کو دیکھیں، سویز اکاؤنٹس کو دیکھیں، یہ کیوں ہم بھول جاتے ہیں؟ عمران خان صاحب ایک بات کرتے ہیں جو میرے خیال میں بہت حد تک صحیح ہے. وہ کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے سیاست میں آ کے، میں یہ نہیں کہہ رہا مفتاح صاحب اور ان کی جماعت میں بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو آنریبل بھی ہیں یا اور بھی اپوزیشن کی جماعتوں میں، لیکن میں اجمالی بات کروں کہ جو مجموعی لیڈرشپ کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، ساری پارٹی پھر اس پہ چلتی ہے کہ سب سے جو بڑا نقصان ہوا ہے وہ اربوں خربوں روپے بھی نہیں ہے جو کرپشن کی گئی ہے. اس سے بڑا نقصان پیرزادہ صاحب یہ ہے کہ آپ کی اخلاقی گراوٹ اتنی کر دی ہے کہ آج کرپشن کو گناہ سمجھنا، کرپشن کو معیوب سمجھنا ہی جو ہے وہ اب جاتا رہا. بلکہ میاں صاحب تو آن ریکارڈ ہے ایز اے پرائم منسٹر آف پاکستان. میاں صاحب از آن ریکارڈ جب انہوں نے یہ بات کی کہ کرپشن جو ہے پاکستان کا سب سے بڑا ایشو نہیں ہے، کرپشن بڑا ایشو نہیں ہے. اور خواجہ صاحب، آصف صاحب جو ہے اسمبلی میں اس وقت موجود تھا اسمبلی میں جب انہوں نے یہ بات کی تھی پچھلے ٹرم میں 2013 سے 18 والی میں، جو نے کہا میاں صاحب یہ بھول جائیں گے لوگ، یہ چھوڑیں یہ کرپشن کوئی. اب یہ مجھے بتائیں پیرزادہ صاحب کہ جو مفتاح صاحب کی جماعت 34 پوائنٹس لائے تھے 38، جس میں 34 پوائنٹس جو تھے وہ کس چیز پہ تھے؟ وہ بیسیکلی ملزم جو نیب میں گرفتار ہوتا ہے فیڈرف کی لیجسلیشن کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں جہاں 34 نکات لائے گئے نیب کو، نیب کے قانون کو ایمنڈ کرنے کے لیے، اس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. جی میں اس پہ اگر آپ کی اجازت میں بات کر پاؤں کہ بیسیکلی ایک تو وہ وقت نہیں تھا. مجھے ایک بریک لینی ہے، میں اب تک کا سمجھ کر دوں ناظرین آپ کے لیے. مجھے بریک لینی ہے، میں علی محمد خان سکوں گا. مجھے ایک بریک لینی ہے. بالکل بریک لینے کے بعد بات یہاں تک آتی ہے کہ پاکستان میں کرپشن تو بہرحال ایک بہت بڑا ایشو ہے. کیا کرپشن ایشو ہے یا نہیں، یہ بھی ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ ہے کہ پاکستان کا کرپشن بڑا ایشو ہے یا کوئی اور چیز جو ہے وہ بڑا ایشو ہے. لیکن اگر کرپشن ہے تو پھر اس کے خلاف ادارے بھی ہوں گے. کیا ان اداروں کو بہتر بنایا جا سکتا ہے اگر نیب افیکٹو نہیں ہے؟ یہاں تک بات ہوئی ہے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد اس بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور بھی بہت سے سیاسی اور پولیٹیکل ایشوز ہیں ان پہ بھی بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین کرپشن اور نیب کے حوالے سے ڈسکشن کو تھوڑا سا وائنڈ اپ کر دوں کیونکہ اور بھی بہت سے ایشوز جو ہیں میرے سامنے آ گئے ہیں. جیسے چند لمحوں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ ایشوز کیا ہیں. میں اس بات تک پوری طرح سے ایگری کرتا ہوں ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب سے کہ نیب کے پروسیس میں بہت زیادہ خرابیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، اور جس طرح سے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل اور شاہد خاقان عباسی صاحب کو نیب نے گرفتار کر لیا اس میں پروفیشنل سینس جو ہے وہ نظر نہیں آتی. کیونکہ گرفتار کرنے کی وجہ تبھی ہوتی ہے جب کسی شخص کے یا تو ایویڈنس کو ڈسٹروائے کرنے کے چانسز ہوں یا اس کے ایویڈنس کے ساتھ دھوڑ جانے کے چانسز ہوں یا اس کے فرار ہونے کے چانسز ہوں. ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کے کیس میں اور شاہد خاقان عباسی صاحب کے کیس میں یہ دونوں چیزیں ہمیں درست نظر نہیں آتی ہیں. اور پھر جب اس کے بعد انویسٹیگیشن میں کوئی پیش رفت بھی نہیں ہوئی، گرفتار کرنے کے بعد جو ہے کوئی انکوائری وہاں پہ کی بھی نہیں گئی ہے، اس سے بھی اس بات کو تقویت ملتی ہے کہ نیب کے پروسیس کے اندر بہت سی خرابیاں ہیں. لیکن دوسری جو چیز ہے شاید اس سے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل بھی ایگری کریں جو علی محمد خان صاحب نے کہا کہ پاکستان میں پبلک آفس کا ابیوز اور کرپشن جو ہے وہ گزشتہ 20-25 برس میں ایک بہت بڑی خرابی کے طور پر سامنے آیا ہے. مفتاح اسماعیل صاحب کوئک آپ کا اس پہ میں کامنٹ اگر لے لوں کہ آپ اس تک ایگری کرتے ہیں. میں نے آپ کی پچھلی بات مان لی ہے لیکن یہ جو چیز ہے جو علی محمد خان کہتے ہیں کہ بہرحال پاکستان کے اندر یہ جو میگا کرپشن ہوئی ہے جہاں وہ لوگ جن کے پاس کچھ نہیں تھا وہ ارب پتی بن گئے ہیں، یہ بھی ایک پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ ہے.
بھائی بالکل آپ کرپشن کے خلاف مطلب نو بڈی از فار کرپشن. کرپشن کے خلاف آپ ضرور اٹھائیں نا, آواز اٹھائیں. کرپشن کے خلاف آپ مثبت کام کریں. پوری دنیا میں کام ہوتا ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں یہ ادارے نے آج اتنے عرصے سے ادارہ بنا ہوا ہے کہ کرپشن کم ہوئی ہے. کیا یہ ادارہ فعال بھی ہے؟ یہ کرپشن کا کام نہیں کر رہا نا, اینٹی کرپشن کا. یہ تو مطلب مفتاح اسماعیل جیسے لوگوں کو پکڑ کے بند کر دیتا ہے کہ چلو یار پریشر ڈال دو. مطلب یہ ادارہ وہ نہیں ہے جو اینٹی کرپشن کا ادارہ ہے. آپ اچھا فعال اینٹی کرپشن کا ادارہ بنائیں جس سے فائدہ ہو, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. مطلب آئی تھنک پورے. اور میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں یہ جی میں سن رہا ہوں آپ کو. میں پوری دنیا کے آپ ماڈلز دیکھ لیں, سنگاپور کے اندر دیکھ لیں. علی محمد خان صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, آپ بات مکمل کر لیں. جی دوسرے ممالک ہیں, سوری علی بھائی, دوسرے ممالک ہیں, ان کا آپ ماڈل دیکھ لیں, اس کو ماڈل کو بہتر کر لیں. اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. وی نو بڈی از فار کرپشن. آپ کرپشن کو ختم کر لیں. لیکن آپ یہ جو حرکتیں کر رہے ہیں, یہ جو آپ وکٹمائزیشن کر رہے ہیں, دیکھیں نا سر, ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ سارے آپ نے نون کے لوگوں کو پکڑ لیا ہے. اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ ابھی کل اگر ہماری حکومت آتی ہے تو پھر کیا ہم ان لوگوں کو, شریف لوگوں کو, جیسے علی محمد خان جیسے لوگ ہیں, شریف لوگ ہیں, کوئی اس میں خدا نہ خواستہ کوئی ان کے اوپر ہاتھ نہیں اٹھا سکتا, تو ایسے لوگوں کو پکڑنا چاہیے. بے وقوفی کی بات ہے نا سر. تو مطلب آپ یو شوڈ اونلی گو فار اگینسٹ دا کرپٹ, اور کرپشن کے خلاف جائیں. آپ تو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے چکر میں ہیں. بالکل صحیح. اچھا علی محمد خان صاحب, میں اس ٹاپک سے آگے بھی نکلنا چاہ رہا ہوں, لیکن آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہ رہے ہیں, کامنٹ کیجئے, پھر میں اس پہ آگے نکلتا ہوں. جی شکریہ. میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں, دیکھیں ایک بات جو رہ گئی بریک سے پہلے, کہ جب FATF پہ ہم بیٹھے, فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی جو ریکوائرمنٹس تھی اس کو پورا کرنے کے لیے, یہ وہ قوانین ہیں کہ اگر وہ آپ پورا نہیں کرتے تو پاکستان گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں چلا جائے, خدا نہ خواستہ. اب گرے لسٹ میں ہمارے دور میں نہیں آیا تھا, بلیک لسٹ میں ماضی میں پیپلز پارٹی کے دور میں بھی رہا. اب وہاں ایشو یہ تھا کہ اب اگر میں جناب والا مغرب کی نماز کے وقت جو ہے صبح کی نماز بھی پڑھنا شروع کر دوں تو کوئی آدمی مجھے کہے گا یار صبح ہونے دو, تو فجر کی اذان ہوگی, آپ صبح بھی پڑھ لینا کل صبح, ابھی تو مغرب کا ٹائم ہے. تو FATF کے دوران جب یہ جیب سے یہ پرچے نکال کے آگے نا وہ 38 پوائنٹس کے, اس سے ایک بہت بڑا بیڈ بلڈ کریٹ ہوا کہ بات FATF کی ہو رہی ہے, آپ حکومت کو پریشرائز کرنا چاہتے ہیں کہ بھئی یہاں سے ہم ریلیف لیں. اچھا ہم اس کو NRO کیوں کہتے ہیں؟ مفتاح صاحب پلیز مجھے نیگیٹ کیجئے گا جب میں اپنی بات پوری کر لوں, کہ وہ جو 38 میں سے 34 پوائنٹس تھے وہ ریلیف اورینٹڈ تھے. اب میں ایز اے وکیل کہہ رہا ہوں کہ میں ملزم کی ریلیف کے خلاف نہیں ہوں, لیکن آپ کے 34 پوائنٹس ریلیف کے آپ نے 1 ارب سے اگر کم کی کرپشن ہو اس پہ ہاتھ نہیں اٹھانا, 99 سے پہلے کی بات نہیں پوچھنی, 5 سال سے پہلے اگر کچھ ہو اس پہ سوال جو ہے وہ محدود کیے جائیں گے, سارا ریلیف تھا. ایک بھی نقطہ اس میں ایسا نہیں تھا کہ اگر کوئی کرپٹ آدمی ہے, کوئی بلیک مارکیٹیئر ہے, کسی نے منی لانڈرنگ کی ہے, اس کی پروسیکیوشن کو سٹرونگ کرنے کے لیے کیا کیا جائے. صرف ڈیفنس پہ فوکس تھا, اور وقت ایسا تھا کہ وہ بیسیکلی NRO تھا. نمبر 1 ہم سمجھتے ہیں. نمبر 2 دیکھیں, بار بار مفتاح صاحب نے اس پروگرام میں 2 بار یہ پوائنٹ اٹھایا کہ کرپشن بتائیں کہاں کم ہوئی ہے. دیکھیں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اس وقت ہم یہ سمجھتے ہیں, آپ اس سے ایگری نہ کریں, کہ گورنمنٹ لیول پہ, پرائم منسٹر لیول پہ کرپشن جو ہے بڑے لیول پہ خان صاحب نے ختم کر دی ہے, یا آپ اس کو کہہ لیں کہ منیمائز بہت حد تک کر دی ہے. ٹھیک ہے جی, اب اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ نیچے جائے گا, لیکن یہ سوچنا کہ کرپشن ختم کرنا نیب کا کام ہے, اس میں تھوڑا سا میں ڈس ایگری کروں گا کہ یہ صرف نیب کا کام نہیں ہے. نیب کا ہے لیکن صرف نیب کا نہیں ہے. کرپشن ختم ہوتی ہے, یہ ایک سوشل ایسپیکٹ بھی ہے, اس میں سوشل علماء کا رول ہے, اس میں الیکٹرانک میڈیا کا رول ہے, اس میں سوشل میڈیا کا رول, اس میں حکومت کے اداروں کا, حکومت کا رول ہے. جب تک آپ کے حکومتی ادارے ریفارم نہیں ہوتے, اگر ایک ڈپٹی کمشنر کے آفس میں کسی کو انصاف ملتا ہے اور وہاں کرپشن کم ہوتی ہے, نیب کو بیچ میں آنے کی کیا ضرورت ہے؟ اسی طرح اگر انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ FBR ہے, اگر وہاں کرپشن کوئی نہیں کرتا, وہ نیب نہیں ختم کر سکتی, وہ تھرو انسٹیٹیوشنل ریفارم ہوگا. تو کرپشن ختم کرنا پورے معاشرے کی ذمہ داری ہے. ہماری اس لیے زیادہ ہے کہ ہم لیڈرشپ کلیم کرتے ہیں, ہم ناک کرتے ہیں, میں اور مفتاح صاحب جا کے ناک کرتے ہیں کہ ہمیں ووٹ دو, ہم سارا نظام ٹھیک کریں گے. یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے, آخری نقطہ, کہ اگر کرپشن ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور وہ ملکیں آگے گئی ہیں جنہوں نے کرپشن کو ختم اگر نہیں کر سکے تو بہت حد تک کم کیا. آپ نے آج تک اپنی 4 سالہ حکومت میں 4 ادوار میں, پیپلز پارٹی اور 3 ادوار نون لیگ نے کرپشن کو ختم کرنے کے لیے کیا کیا, سوائے اس کے ایک نیب بنائی
جو احتساب کمیشن سیف الرحمان صاحب کے نیچے، جس نے آخر میں جا کے سیف الرحمان صاحب نے زرداری صاحب از آن ریکارڈ کہ ان کے پیروں میں پڑھ کے انہوں نے معافی مانگی اور وہ پھر NRO لے کے سب کچھ انہوں نے بند کر دیا. آپ کا کرپشن کو ختم کرنے کے لیے کیوں کوئی مضبوط کام نہیں ہوا؟ اور اگر ہم کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو میں اس کو وائنڈ اپ کر کے اور بھی ایشوز کی طرف جانا چاہتا ہوں, ایک خبر بھی دینا چاہتا ہوں چھوٹی سی. لیکن ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب, اس میں ایک تو جو چیز ہے اس سے چونکہ آپ اتنے ایکسپوزڈ ہیں, اتنے ویل ٹریولڈ ہیں دنیا بھر میں ایز اے بزنس مین بھی, سیاست میں آنے سے پہلے, کم از کم اس حد تک آپ شاید مجھ سے ایگری کریں کہ مغربی معاشروں میں جہاں بڑے اسٹرانگ انسٹیٹیوشنل میکینزم ہے, برطانیہ میں اس طرح سے انسٹیٹیوشنل کرپشن سامنے نہیں آئی ہے یا نہیں ہوتی ہے جس طرح سے فرانس میں ہے, اور جس طرح سے اٹلی میں اور اسپین میں کرپشن ہے, وہاں کسٹم کرپٹ ہے, انکم ٹیکس کے معاملات آتے ہیں کرپشن کے, پولیٹیکل کرپشن اٹلی میں بہت ہے, اسپین میں, اس طرح کی جرمنی میں یا اسکینڈینیویا کنٹریز میں دیکھنے میں نہیں آتی ہے. تو کرپشن کا کچھ معاشرے اور سوسائٹی سے بھی تعلق ہے, محض کوئی نیب کی طرح ادارہ بنا دینے سے اس کا حل جو ہے وہ نہیں نکلتا. اور دوسرا جو انہوں نے سوال اٹھایا کہ جو 34 امینڈمنٹس آپ لوگ لے کر آئے تھے اپوزیشن جب فیٹف کی لیجسلیشن کا معاملہ تھا, وہ تو خالصتاً ایک اپنی لیڈرشپ کے لیے ریلیف لینے کی کوشش تھی وہاں پر, اس کا ایک کوئک ہمیں اگر آپ جواب دے سکیں تو. جی بہت اچھی بات ہے. دیکھیں یہ ایک میں آپ سے پہلے گزارش کروں, یہ بات آپ کی ایک دم درست ہے کہ کلچر کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیں نیوزی لینڈ میں سب سے کم کرپشن ہے, اسکینڈینیویا میں بہت کم کرپشن ہے, لیکن بہت سارے سینٹرل یورپین کنٹریز میں کرپشن ہوتی ہے. تو کلچر اوبیسلی میکس اے بگ ڈفرنس. اٹلی کے اندر لوگ بہت ٹیکس ایویژن کرتے ہیں, امریکہ میں نہیں کرتے. اچھا اب آپ آئیے دیکھیں, یہ بات کر رہے ہیں 34 نکات کی, تو دیکھیں سچی بات یہ ہے, یہ فیکٹ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں, میں بار بار نہیں کہنا چاہتا ہوں, کہ ایک تیسری قوت ہے, مجھ سے زیادہ نہیں پوچھے گا, انہوں نے لے کے ہم کو بٹھایا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ 4 لاز ہیں. ایک فیٹف کا لا ہے, 2 فیٹف کے لا تھے, ایک یہ لا تھا کہ 180 دن حکومت ایسے ہی بند کر سکتی ہے کسی کو بھی, اور چوتھا لا تھا نیب کا. انہوں نے کہا یہ چاروں لا پہ آپ کامنٹ دیں. ہم نے فیٹف کے لاس پہ بھی کامنٹ دیا ہے, اور ہم نے کوئی 30-34 جو ہے یہ اس کے اوپر بھی کامنٹ دیا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اوپر ہم نے کہا تھا کہ آپ بات کر لیں, آپ بات کر سکتے تھے. دیکھیں میں جیل میں جا چکا ہوں, مجھے تو چھوڑ دیں, لیکن ہماری ٹاپ لیڈرشپ, میاں صاحب جیل میں, میاں صاحب کی بیٹی جیل میں تھی, حمزہ جا چکا ہے ابھی بھی جیل میں, شہباز صاحب جیل میں, خواجہ آصف ہیں, رانا ثنا کو انہوں نے ہیروئن میں ڈال دیا تھا. ٹھیک ہے, احسن اقبال جیل میں تھے. تو ہم کو اب کس چیز کا NRO چاہیے؟ ہم کو تو جو ہم پہ گزری سو گزری, ہمارے عشق تمہاری عاقبت کو سنوار سکتے ہیں, ہم کو تو کچھ نہیں فرق پڑتا. اب ہم کو پتا یہ کہ میں تو بیل پہ آ چکا ہوں باہر, تو مجھے کیا فرق پڑے گا. گزارش یہ ہے کہ یہ تو مطلب فار دا کنٹری یہ کر رہے تھے, آپ کو اگر اس پہ بات کرنی تھی, ہم نے تو شروع نہیں کرا تھا, ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ یہ کرو, ہم کو تو کہا گیا تھا کہ آپ اس پہ کامنٹ دیں, آپ نے خود کہا تھا کہ کامنٹ دیں, اور لوگوں نے کہا تھا کہ کامنٹ دو. تو اس پہ اگر ہم نے کامنٹ دیا, آپ کو پسند ہے, آپ اس پہ بات کر سکتے ہیں. ایک تو یہ بات ہوگی. اچھا ایک منٹ سر, ایک منٹ, انہوں نے بہت ساری بات کری. دوسری یہ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان کی کابینہ نے کرپشن کم کر دی. تو سر دیکھیں, گزارش یہ میں پھر سے کرتا ہوں کہ ہمارے اوپر الزام تو آپ نے بڑے دھرے ہیں. یہ الزام آپ نے دھرا ہے کہ 25-27 ارب روپے کی جو BRT نواز شریف نے بنائی تھی, شہباز شریف نے لاہور میں بنائی تھی, وہ اس میں کرپشن تھا. اتنی لینتھ کی BRT آپ نے پشاور میں 105 ارب روپے کی بنائی ہے, تو بھائی کون سا کرپشن کم ہو گیا ہے؟ یہ چینی جو آج آپ 100 روپے کی لے رہے ہیں, ہم 55 روپے کی چینی بیچ رہے تھے, آپ 100 روپے کی بیچ رہے ہیں, کون سا کرپشن کم ہو گیا ہے؟ آپ کہہ رہے تھے 12 ارب روپے کا مسلم لیگ نون والے وہ کرتے تھے منی لانڈرنگ, وہ پیسے کدھر گئے مجھے دکھائیے. یہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ جتنی آج کرپشن ہے محیط پیرزادہ صاحب آپ کو بھی پتا ہے. دیکھیں علی محمد کا کوئی نام نہیں لیتا ہے, شبلی فراز کا کوئی نام نہیں لیتا ہے, اسد عمر کا کوئی نام نہیں لیتا ہے, شفقت محمود کا کوئی نام نہیں لیتا ہے, لیکن باقی وزراء ہیں جن کے نام آتے ہیں, جن کی باتیں ہوتی ہیں. کرپٹ تو یہ لوگ بہت ہیں, ہمارے اس میں ایسی بات نہیں تھی سر, یہ لوگ بہت زیادہ کرپٹ ہیں. سسٹم میں کرپشن تو ہے, سسٹم میں کرپشن تو ہے, اس میں کوئی شک نہیں. میں تھوڑا سا اس پہ میں تھوڑا سا آگے بھی اس میں سے انڈیویجول منسٹرز بھی کرپٹ. ایک نقطہ اس پہ لے لیں, ایک نقطہ لے لیں. دیکھیں میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب مفتاح صاحب کی جماعت کی حکومت تھی, ہماری پختونخوا میں حکومت تھی, تو بہت سی ایشوز پہ ہم اسمبلی میں فلور پہ بھی بات کرتے تھے, اور جب فلور پہ بات نہیں بنتی تھی تو ہم عدالتوں میں بھی جاتے تھے, کیونکہ ہم ان معاملات میں سیریس تھے. 2 ایگزامپلز میں آپ کو دے دیتا ہوں, مفتاح صاحب پھر مجھے کوٹ کر دیں کہ ان کے پاس کیا ایگزامپل ہے. دیکھیں یہ بار بار بات کرتے ہیں BRT پشاور, یا ابھی آج انہوں نے نہیں کی, ویسے یہ لوگ کرتے ہیں بلین ٹری سونامی. ٹھیک ہے جی, ہوتا ہے ایسا ڈاکٹر صاحب, ایم آئی رائٹ؟ تو ہم نے ان کے دور میں ریگنگ کی بات اٹھائی اسمبلی میں. مجھے وہ تاریخ ساز سپیچ جناب عمران خان صاحب کی یاد ہے, جب میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے,
عمران خان صاحب نے پہلی سپیچ جب کی، ایک طرح سے ایک ویلکمنگ سپیچ تھی، ایک انکمنٹ وزیر اعظم کو، جو پہلی سپیچ تھی عمران خان صاحب کی، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ 4 حلقے کھول دیں تاکہ آئندہ سے ریگنگ نہ ہو. سٹارٹ ہماری پارلیمان سے تھی، پھر ہم اس کو لے گئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہاں ایک لمبی جنگ ہوئی، وہ ہم ہارے، ہم نے اس کو ایکسیپٹ کیا. دین کرپشن کا ایک ایشو آیا، پاناما کو ہم پھر دوبارہ سپریم کورٹ میں چلے گئے. سو ہم ہمیشہ سپریم کورٹ میں جاتے تھے، پٹیشن لے کے جاتے تھے، کیونکہ ہم سیریس تھے ان معاملات پہ. اگر مفتاح اسماعیل صاحب، ان کی جماعت سمجھتی ہے کہ ہمارے کسی ادارے میں، ہماری کسی منسٹری میں ہم میں سے کسی نے کرپشن کی ہے، تو اگر آپ دیکھیں، اگر میں مفتاح صاحب پہ الزام لگاؤں گا کہ خدا نخواستہ مفتاح صاحب آپ نے جناب 3000 ارب کی کھانچہ مار دیا ہے، تو یہ ایکسیپٹ کریں گے؟ ہی وڈ نیور ایکسیپٹ. تو اس کا ڈیسائیڈنگ فیکٹر کون ہوگا؟ وٹ وڈ بی نیوٹرل آربیٹر؟ وہ ہوگا سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ. مجھے آپ یہ بتائیں، سپریم کورٹ میں اس کو لے کر جانا چاہیے. آپ ایز اے، ٹھیک ہے، کون سے ایسے کیس میں آپ ایز اے جماعت سپریم کورٹ گئے ہیں کہ جناب یہ بی آر ٹی میں ہے یا اس میں آپ صرف ٹاک شوز میں آ کے باتیں کرتے ہیں؟ یہ آخری بات، یہ جو دانلی کی بات کرتے ہیں، اور یار دانلی میں ان کی سیریسنس کی یہ حالت ہے کہ پورے پاکستان سے ان کی پٹیشن تھی 11 ہے پالیٹکس کا. جی بالکل. ڈاکٹر مفتاح اسماعیل، اب یہ کرپشن کی بات رہے گی، ابھی بریک ہونے والی ہے. میں کچھ آپ کو بتا دوں کہ ہمیں قمر زمان قاہرہ صاحب نے بھی، مفتاح صاحب میں تھوڑا سا مجھے ایک کوشچن ریز کرنے دیجئے. ہمیں جوائن کرنا تھا قمر زمان قاہرہ صاحب نے، اور کوئی اور جوائن بھی انہوں نے فون پہ کرنا تھا، کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن اچانک بلاول زرداری بھٹو صاحب نے اسلام آباد میں پیپلز پارٹی کے کی لیڈران کی ایک میٹنگ جو ہے وہ طلب کر لی، جو پہلے سے اسکیجول نہیں تھی. ہمیں پتہ چلا ہے، ہمیں اندازہ نہیں ہے کہ اس کا ٹاپک کیا ہے. اب ہمیں یہ ضرور پتہ ہے کہ کل پارلیمانی میٹنگ ہوئی تھی پی ایم ایل این کی، بہت امپورٹنٹ، جس کو لیڈ کیا محترمہ مریم نواز صاحبہ نے. اس کے بعد پی ایم ایل این نے فیصلہ کیا کہ وہ سینٹ کے الیکشنز میں پی ایم ایل میں شامل ہوگی، اور یوں پی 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 اور پی ایم ایل این دونوں اب سینٹ کے الیکشن میں بھی آ رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان تنہا رہ گئے ہیں. اب جو 4 تاریخ کو پی ڈی ایم کی میٹنگ ہونی ہے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب، اب اس کی جی 4 فروری کو ہونی ہے نا جی ایک پی ڈی ایم کی میٹنگ، تو اس کی اب پھر جس کو مولانا نے لیڈ کر رہا ہے، اس کی اب پھر ڈاکٹر مفتاح، اچھا تو اس کی ڈاکٹر صاحب کیا امپورٹنس رہے گی؟ میں نے قومی اسمبلی کے فلور پہ اس پہ بات کی ہے تو مفتاح بھائی کی جماعت کو بڑی بری لگی ہے. میں نے یہ سمپل سی بات کی کہ جناب پاکستان کی جو ہے پارلیمانی تاریخ ویسی کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. تو پہلی بار یہ ہوا ہے کہ ان سیکرڈ کوریڈورز میں پاکستان کی پارلیمنٹ میں پہلی بار یہ ہوا ہے. دیکھیں سن 85 سے تو میں دیکھ رہا ہوں ایز اے اسٹوڈنٹ اور پھر ایز اے پولیٹیکل ورکر، میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر الیکٹڈ لوگوں کی پارلیمانی پارٹی کی جماعت کی صدارت ایک ان الیکٹڈ شخصیت کرے. یعنی کہ بہت معزز ہوں گے، پارٹی کا عہدہ ہوگا تو باہر جا کے پارٹی آفس میں ہیڈ کریں. پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹری پارٹی کو ایک ان الیکٹڈ شخص کیسے لیڈ کر سکتا ہے، چیئر کر سکتا ہے؟ پھر کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو. خوب عزت دے رہے ہیں بھائی. اچھا اب یہ ڈاکٹر صاحب اب اس کا ریسپانس اب بریک کے بعد لے لیتے ہیں، کیونکہ یہ اب سوال تو انہوں نے اٹھا دیا. میں نے پوچھا تو سوال ڈاکٹر مفتاح سے تھا. نہیں میں اب ایک بریک مجھے لینے دیجئے، بریک کے بعد سے ڈاکٹر صاحب اس کا جواب سمجھتا ہوں کہ آپ کیا ہمیں سمجھاتے ہیں دونوں چیزوں کا آفٹر دا بریک. ویلکم بیک ناظرین. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ میرے دونوں پارٹیسپینٹس کے درمیان میں ایسی لگاتار مسلسل انسٹاپیبل انٹرونشنس قسم کی انٹروین کرنے کا موقع نہیں مل رہا، ایسی ڈیبیٹ چل رہی ہے لگاتار اور مسلسل کہ میں سوال بھی نہیں پوچھ پا رہا. ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب بہت ہی کوئکلی یہ جو علی محمد خان صاحب نے بہت ہی ایک تیکھا اور بہت ہی چپتا اور بہت ہی مشکل سوال اٹھا دیا کہ یہ کیسے ہو گیا کہ پارلیمنٹ کی بلڈنگ اور فلور کے اندر اس بلڈنگ کے پریمیسز میں ایک نان پارلیمنٹیرین نے، ایک ان الیکٹڈ شخصیت نے، محترمہ مریم نواز صاحبہ نے پی ایم ایل این کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ کو لیڈ کر لیا ہے. یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ میں علی محمد صاحب کے بات کا ضرور جواب دیتا اگر وہ خان صاحب سے یہ پوچھ چکے ہوتے کہ یار جہانگیر ترین تو الیکٹڈ نہیں تھا، اس کو کابینہ میں کس طرح بٹھاتے تھے. اگر علی محمد صاحب نے یہ میرا سوال پوچھنے تھا، بیچ میں نہ بولیں، مجھے بولنے دیں. پچھلی مرتبہ بھی مجھ سے سوال پوچھے تو آپ نے بول دیا. جی نہیں غصہ نہیں کھا رہا ہوں، لیکن میرا تسلسل نہ توڑیں. تو جہانگیر ترین سے تو کبھی انہوں نے نہیں پوچھا کہ آپ تو الیکٹڈ نہیں تھے، آپ کابینہ کی میٹنگ میں کیسے بیٹھتے تھے؟ جو شاہ محمد قریشی نے بیٹھا تو یہ کیسے پوچھتے ہیں؟ اور دوسرا کہ ہماری پارٹی کی انٹرنل میٹنگ ہے، ہم ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کون کس طرح بیٹھے گا، آپ کو پریشانی کی بات نہیں ہے. اب سر میری بات نہیں ہے سر.
علی محمد خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم نے پشاور میں کرپشن کری ہے تو آپ 105 ارب روپے کی جو بنائی ہے اس کا جواب لے لیں علی محمد خان صاحب. 25 ارب پہ 27 ارب پہ دیتے تھے. وہ جواب تو لے لیں جو مجھے جواب دینے دیں. آپ نے یہ کہا کہ آپ نے یہ کہا کہ سر میں اس پہ آپ نے کہا کہ کورٹ میں جائیں گے, تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا سر کہ ایک پولیس والا ایک شہری کو مار رہا ہے تو دوسرا شہری آ کے بولتا ہے یار تم اس کو مارنا بند کرو. بولتا ہے اگر مسئلہ ہے تو کمشنر کے پاس چلے جاؤ نا. یار یہ کون سا دلیل ہے؟ آپ مارنا بند کریں نا, آپ چوری تو ختم کریں. اگر آپ کو عمران خان کو سچ مچ کرپشن کے خلاف کچھ ڈر ہوتا تو 105 ارب روپے خرچ ہوئے, نہیں پوری بات سن لیں پھر بات کر لیں. 105 ارب روپے جب خرچ ہوئے تو عمران خان کو وہ نہیں ہوا, دل میں خوف نہیں ہوا کہ یار انویسٹیگیشن تو کراؤ, کس نے چوری کری ہے؟ یہ زلفی بخاری کا کیا تعلق ہے اس کے مقبول ان کمپنی والوں سے جنہوں نے کنسٹرکشن کری ہے؟ عمران خان کو یہ بات ذہن میں نہیں آئی جب عامر کیانی نے بجلی کی دوائیوں کی پرائس 500 گنا بڑھا دی 15 دن کے اندر, تو اس کو ہٹا کے صرف پارٹی کا سیکرٹری جنرل رکھ دیا. عمران خان صاحب کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ یار اس کو انویسٹیگیشن کریں. جب شوگر کے اندر 400 ارب روپے کا آپ نے ڈاکہ لگا دیا تو خان صاحب نے جب میں نوٹس لوں گا کس کو پکڑا ہے مجھے بتائیں نا کس کو پکڑا ہے. سر آخری بات سن کے جواب دے لیجیے گا کہ آخری بات سن کے جواب دے لیجیے گا. آٹا جو ہے وہ بزدار صاحب نے اور ان کے بہنوئیوں نے ملوں کو دے دیا آٹے کی چکیوں کو اور سارا اسمگل کرا دیا افغانستان اور سینٹرل ایشیا. تو عمران خان صاحب نے بزدار صاحب سے یہ پوچھا نہیں کہ یار تو نے سارا گندم اسمگل کرا دیا, یہاں پاکستان میں 35 روپے کا آٹا 70 کا ہو گیا, تو یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تو ان کو کرپشن جو ہے وہ اپنے لوگوں کی نظر نہیں آتی. تو بھائی آپ انویسٹیگیشن کروائیں نا. آپ کے پاس ثبوت تو آپ کے پاس کون سا ثبوت تھا کہ ہم نے 27 ارب میں چوری کری؟ جی آپ جواب دیں. جی بالکل سر. اچھا علی محمد خان صاحب کو بھی جی میری دعا ہے میری خواہش ہے کہ مفتاح صاحب پڑھے لکھے آدمی ہیں اور ان کے کریڈٹ پہ تو ایک چیز یہ بھی جاتی ہے نا کہ انہوں نے ڈارنامکس کو ریورس کیا, اسحاق ڈار کی 4 سالہ پالیسی کو ریورس کیا, تو یہ تو ایک بہت بڑا کریڈٹ تھا ان کا. تو اب جتنی یہ ماشاءاللہ شد و مت سے ڈیفینڈ کر رہے ہیں اپنی جماعت کو, ان کا حق بنتا ہے کہ ہمارے ساتھ انشاءاللہ سینٹ میں آئیں, ایک الیکٹڈ ایوان بالا میں آ کے پھر ہمیں مستفید کرائیں. دیکھیں اصل بات سے ادھر ادھر ہو رہے ہیں. ایک کانسیپٹ ہے انہوں نے دیا, اچھا کانسیپٹ ہے, ووٹ کو عزت دو. ووٹ کو عزت دینے کا کانسیپٹ یہ ہے کہ جس کو عوام ووٹ دیتی ہے آپ نے اس کو عزت دینی ہے, الیکٹڈ ووٹ کو عزت دینی ہے. تو الیکٹڈ ووٹ کو عزت دینے کا سب سے بہترین طریقہ انہوں نے یہ ڈھونڈا کہ پارلیمنٹ جو سن 85 سے جنیجو صاحب سے لے کے بے نظیر بھٹو صاحبہ کی ٹرم 88 سے 90, 90 سے 93 میاں صاحب, 93 سے 96 بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ, 96 سے 99 تک پھر میاں صاحب, پھر بیچ میں مشرف کی وہ نام نہاد سی جو جمہوریت, پھر ان کے 2 ٹرم آ گئے 8 سے 13 اور 13 سے 18 تک پہلے پیپلز پارٹی, پھر یہ سارے ملا کے ان میں مجھے ایک اکرنس بتا دیں کہ اپوزیشن یا گورنمنٹ کی پارلیمنٹری پارٹی کو یہاں پہ پارلیمنٹ کے اندر, میں باہر نہیں بات کر رہا, پارلیمنٹ کے اندر پارلیمنٹری پارٹی کو ہمیشہ الیکٹڈ آدمی ہیڈ کرتا ہے. یہ ووٹ کو عزت دینے کے لیے انہوں نے ان الیکٹڈ شخصیت سے اس کو ہیڈ کروایا. ہماری اس سے کوئی دشمنی نہیں ہے, ہماری بڑی بہن ہے, وہ کرے, وہ لیڈ کر رہی ہیں, ان کا حق ہے, ان کی جماعت نائب صدر بنایا, ہم کون ہوتے ہیں سوال پوچھنے والے. لیکن پارلیمنٹ کے اندر کچھ پارلیمنٹری نارمز ہوتے ہیں, آپ الیکٹڈ لوگوں کو الیکٹڈ لیڈر سے ہی یہاں پہ ہیڈ کراتے ہیں. تو آپ نے خود ہی ووٹ کو عزت دو کو دفن کر دیا. اب کبھی آپ بی آر ٹی پہ جا رہے ہیں, ادھر جا رہے ہیں, ادھر جا رہے ہیں, میں تو سمپل سی بات کر رہا ہوں. پھر آپ گلا کیوں کرتے ہیں کسی ڈکٹیٹر سے؟ وہ بھی ان الیکٹڈ ہوتا ہے, وہ بھی آ کے پیر رکھ دیتا ہے اوپر جو ہے لوگوں کی سروں پہ. اس کا کیا جواب ڈاکٹر مفتاح اسماعیل صاحب کہ اس کو کیسے ایکسپلین کریں گے؟ جہانگیر ترین صاحب کی بات کی, اور بھائی میرے خدا کو مانے میری بات سنیں. کیبنٹ میٹنگ جس وقت جہانگیر ترین صاحب آئے تھے وہ وزیر اعظم پاکستان ہیڈ کر رہے تھے, پوری کابینہ بیٹھی ہوئی تھی, اور کیبنٹ کے اندر مفتاح صاحب کو مجھ سے زیادہ پتا ہے, اسپیشل انویٹیشن پہ ہر چیز کے ایکسپرٹس آتے ہیں. ظاہر ہے جہانگیر ترین صاحب کا ایک ایکسپیرینس, ایک بیک گراؤنڈ رہا تھا ایگریکلچر میں, ان کو وہاں بلایا گیا کہ ایگریکلچر پہ وہ بریف کریں, کوئی جو ہے وہ بات بتائیں. آپ کیبنٹ میں جو آپ کا سیکرٹریز آتے ہیں, جو آپ کے اسپیشل اسسٹنٹس آتے ہیں, کیبنٹ میں آتے ہیں, ان میں کوئی الیکٹڈ نہیں ہوتا. لیکن جہانگیر ترین صاحب نے ہیڈ نہیں کیا تھا اس کابینہ کو, اس کو ہیڈ عمران خان صاحب کر رہے تھے. پاکستان کی تحریک انصاف کی کوئی بھی میٹنگ, پارلیمنٹری پارٹی کی کوئی میٹنگ ان الیکٹڈ آدمی نے کبھی بھی ہیڈ نہیں کی, نہ کوئی کر سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب
डॉक्टर साहब चले इस पे बहुत बात होगी। डॉक्टर साहब मुझे एक सवाल आपसे पूछना है कि F9 पार्क पे हुकूमत का जब इस्लामाबाद के अंदर F9 पार्क को गिरवी करने का वजारत खजाना ने समरी भेजी तो उस पर हम सब लोगों ने बहुत तनकीद की। आज वफाकी काबीना ने उस फैसले को रद्द कर दिया और समरी को रद्द कर दिया है। लेकिन जो सिचुएशन हमारे सामने आई है, जो हम भूल ही गए थे कि दिसंबर 2017 में आप ही फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस फाइनेंस मिनिस्टर थे, जब आपने इसे कहते हैं मोटरवे M1 को, M2 को और M3 को और जना एयरपोर्ट जो है कराची का, उसको आपने गिरवी रखा उसको फाइनेंस रेज करने के लिए। तो कल फिर क्या रीजनिंग थी? फिर ये इस गवर्नमेंट ने तो खैर रद्द कर दी इस चीज को, उस बड़ा बुरा रखा ना आपने उसको, तो आपकी ज़ाहिर कोई रीजनिंग होगी। तो फिर आप पार्टी तनकीद भी कर रही थी F9 को, मुझे याद है। जी भाई मैं जी कल मोहित साहब कल मैं हामिद मीर साहब के शो में था और यही सवाल उठा था। तो मैंने कहा था कि इस्लामिक बैंकिंग को फरोग देने के लिए सकूक जारी करना हाँ नहीं, मैंने खुद कहा है कि इसमें कोई बुरी बात नहीं है। मैंने सिर्फ ये कहा था कि F9 पार्क या मज़ार कायद फॉर इंस्टेंस कराची, मैंने कहा उसको ना करना, उनकी सिंबॉलिक वैल्यू होती है। लेकिन जिन एसेट्स की इनकम स्ट्रीम होती है जैसे कि मोटरवेज हैं, एयरपोर्ट्स हैं, कोई पावर प्लांट्स हैं, उसको करने में कोई हर्ज नहीं है। उर्दू में इसका वर्ड गिरवी है या आप जमानत कह रहे हैं, लेकिन वो इस्लामिक बैंकिंग की रिक्वायरमेंट होती है। तो मैं बिल्कुल हमारे ज़माने में हम ये करते रहे हैं और मैंने बिल्कुल ये कहा था कि इसमें कोई हर्ज नहीं। तो मैंने इसको बिल्कुल वो नहीं करा था। मैंने ये कहा था कि मज़ार तक पहुंचना वैसे ये बड़ा अच्छा आपने समझा दिया हमें, ये तो मिफ्ता साहब बड़ा अच्छा आपने समझा दिया। उम्मीद है कि बाकी सारे मीडिया को भी इसकी समझ आ जाए कि हारून रशीद साहब ने जो इल्जाम लगाया 18 तारीख को कि एक अमेरिकन और एक अरब प्लान है कि इकट्ठा किया जाए क्राउड फरवरी के आखिर में, और उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ साहब की भी तायद है, मौलाना फजल रहमान की भी तायद है, NGOs की भी होगी, इंटरनेशनल मीडिया की भी होगी कि हुकूमत को एक अरब स्प्रिंग टाइप मॉडल से ख़त्म किया जाए। इस पे क्या आपका है अहमद? जी मैंने हारून रशीद साहब की मैंने ये बात सुनी है सेकंड हैंड कि वो कह रहे थे कि वो हुसैन हारून साहब शायद वजीर आजम बन जाएंगे और जिसका कोई चांस नहीं है। और मौलाना साहब की बात से मैं तो बड़ा सुना देता हूं आपको, कश्मीर वैसे टाइम नहीं है लेकिन हारून रशीद साहब ने कहा है कि एक अमेरिकन अरब प्लान है कि क्राउड इकट्ठा किया जाए। यार नहीं, वो ये क्लियर प्लान है, टाइम इतना नहीं है कि इस्लामाबाद में एक हजूम इकट्ठा किया जाए। हारून रशीद साहब को जरूर कुछ पता होगा। मैं ऑब्वियसली इतना ऊंचा पॉलिटिशियन नहीं हूं, मैं अमेरिकन और अरब प्लान के उसमें हिस्सा नहीं है मेरा। मैं इतनी गुजारिश करता हूं सर, आपसे एक सवाल पूछता हूं मैं मोहित पीरजादा साहब कि बहुत सारे लोगों ने PTI को जिन्होंने वोट दिया था वो PTI को कुछ बेहतरी के लिए लेके आए थे ना, सिर्फ पॉलिटिक्स में बहस तो नहीं लेके आते। तो क्या बेहतरी लेके आई है PTI? मुझे आप ये बताइए कि क्या आटा सस्ता कर दिया, क्या चीनी सस्ती कर दी, क्या तालीम बेहतर कर दी, क्या अस्पताल के अंदर क्या अस्पताल नहीं हुई? तो सवाल का जवाब नहीं दे रहे, ये तो आप दूसरी सर मुझे सर मैं तो सर मेरी बात सुनिए, मैं इस टाइप की सर अली भाई शुक्रिया आपका। इस टाइप की कंस्पिरेसी थ्योरीज में मैं बिलीव नहीं करता हूं। पाकिस्तान के इंशाल्लाह जो होगा वो पाकिस्तानी लोग करेंगे। हमने PDM ने अपना मुकदमा आवाम को लेके जाएं और इंशाल्लाह ताला हम मौलाना साहब मेरे ख्याल से कश्मीर की बात कर रहे थे, फलस्तीन की बात कर रहे थे, पाकिस्तान की मुझे नहीं, मगर मौलाना से किसी से पूछ ले, मौलाना के आदमी का मुझे नहीं पता। मैं ये सवाल पूछता हूं मोहित भाई, मेरा आपका सवाल है, अली भाई से भी सवाल है कि क्या पंजाब के अस्पताल बेहतर हो गए? क्या शरीफ वो वापस खत्म क्यों कर दिया? जी वक्त हमारा बिल्कुल खत्म हो गया। अली मोहम्मद खान साहब का भी, डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब का भी बहुत शुक्रिया। कायरा साहब ज्वाइन नहीं कर सके, लेकिन बात बड़ी क्लियर है कि मौलाना फजल रहमान की जो स्टेटमेंट है वो कम से कम जो है हारून रशीद साहब का जो इल्ज़ाम था, जो उनकी पोजीशन थी, उससे खासी मुताबिकत जो है रखती है। उसका जवाब मुझे नहीं मिल सका आज। इतना ही, बहुत ही तेज़-ओ-तन डिस्कशन थी, बहुत से सवाल नहीं भी पूछे जा सके, लेकिन आज इतना ही। फिर आपसे मुलाकात होती है। बहुत शुक्रिया।